السلام علیکم، میں آنیا کا ابو بات کر رہا ہوں. آنیا نے جو بات کی ہے، جو کہہ رہی ہے ڈاکٹر عمر لیاقت سے میں نے نکاح کی ہے، کوئی نکاح نہیں ہوا، کوئی کچھ نہیں ہوا، مجھے کوئی پتہ نہیں اس کا. ہمارے گھر وہ آئے تھے، انہوں نے ہماری ہیلپ کی تھی آگے، تو آگے واپس چلے گئے تھے. ابھی جو ہے کہ وہ جس طرح کر رہی ہے، سب کو پتہ ہے کہ وہ ڈپریشن کا شکار ہے، سخت ڈپریشن کا شکار ہے. تو ابھی میں کراچی آئی تھی، کراچی سے ابھی میں اسے واپس لے کے جا رہا ہوں. تو میں سب سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ کوئی بھی ان کا جو ہے نا، ان پہ ایسی بات نہ کرے کہ جو ان کے نام پہ حرف آئے، کوئی ایسا حرف آئے. تو میں ان سے بھی معذرت چاہتا ہوں، ڈاکٹر صاحب سے بھی، کہ جو ان کے ساتھ اس نے کیا ہے، میں اس کی طرف سے معذرت چاہتا ہوں. کوئی نکاح نہیں ہوا، کوئی ہمیں پتہ نہیں ہے. نہیں تو نکاح ہو تو ماں باپ کو تو کم از کم پتہ ہوتا ہے. تو میں ڈاکٹر صاحب سے بھی معذرت چاہتا ہوں، جو کچھ اس نے کیا ہے اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. بہت مہربانی. اللہ پریشان ہے، یہ میں بھی بہت پریشان ہوں، مجھ پہ جھوٹے الزام لگے. آپ کی تو بیٹی ہے لیکن آپ پوچھ لیتے ہیں. چلو